جو مسنگ پرسنز ہیں اس پہ جو تحریکیں شروع ہو رہی ہیں منظور پشتین کی جو پشتون تحفظ موومنٹ ہے اس کو کیسے اگنور کیا جا رہا ہے اس کو میڈیا میں ذرا سی بھی کوریج نہیں دی جا رہی اس کو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ رو کی طرف سے یا پھر ایکسٹرنل فورسز کی طرف سے ان کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے یا پاکستان میں ان کو کھڑا کیا جا رہا ہے ایسا نہیں ہے سر یہ پاکستان